सुनने वाले दोस्तों साथियों को मेरा सलाम आदाब। कुछ बातें मेरे ज़हन में आई थी कल जब एक डिस्कशन में सुन रहा था। अ, मैं बस फ़ौरन डायरेक्ट ही जो है वो रिकॉर्ड जो है वो उसकी कोई पॉइंट्स, अब मुझे पता नहीं है कि पॉइंट्स पहले सेट करना जो है वो ठीक है या फिर, क्योंकि कई दफ़ा ऐसा होता है कि मैं जब सोचता हूँ कि हाँ, ये इस तरह जो है मैं बोलूँगा, बात करूँगा, तो अ, वो जो बातें मैं कह देता हूँ फिर उसका असर जैसे मेरे लिए वो बाकी नहीं रहता, तो मैं सोचता हूँ कि बस डायरेक्टली जो है ना वो शुरू हो जाऊँगा मैं, जो भी फिर ज़हन में आया वो। तो बचपन में हम इंडियन फ़िल्में बहुत ज़्यादा देखते थे पाकिस्तान में। हर गली में जो है वो बहुत सारे दुकान होते थे, ये जो कैसेट का ज़माना था। यही फ़िल्में जो है हमें बहुत कुछ सिखाती भी थी। बहुत सारी इंडियन फ़िल्में भी थी जिनमें अ, अच्छा किरदार दिखाया जाता था। मतलब ये कि मुसलमानों का जैसे शोले है कि वो जब वो एक लड़का उनको गब्बर सिंह मार देता है, वो लाश भेजता है तो वो फिर वो अ, अंधा होता है मौलवी, तो वो कहता है कि मैं जा रहा हूँ, मुझे मस्जिद तक छोड़ाओ, आज मैं अल्लाह से पूछूँगा कि तुमने मुझे और बेटे क्यों नहीं दिए इस मुल्क पे कुर्बान होने को। अब ये पता नहीं वाक़ई मुसलमानों की उधर इस तरह की कोई है कि वो जान देने को, लेकिन इस तरह की फ़िल्में। और फिर अ, यश अ, एक फ़िल्म थी यशवंत थी या कुछ और, नाना पाटेकर की, जिसमें वो, बल्कि हाँ, नहीं और था, मुझे याद नहीं आ रही। तो उसमें उसने दोनों जो है हिंदू मुसलमान उनके वो जो है हाथ तोड़े, और हाथ तोड़े नहीं मतलब पत्थर से उनका खून निकाला और कहा कि देखो क्या फ़र्क है, जब बनाने वाले ने फ़र्क नहीं किया तुम लोगों ने क्यों फ़र्क। तो इस तरह की बहुत सारी फ़िल्में इस तरह होती थी, और अच्छा एक दिखाया जाता था दोनों मुसलमानों का भी। और बहुत बाद में जो है वो, लेकिन अभी तक मुझे ऐसी कोई ख़ास इस तरह कोई नफ़रत वाली जो है इंडिया फ़िल्म, अभी कुछ शायद 1-2 इस तरह की बनी हुई है जब से पाकिस्तान में भी मज़हबीयता पसंद बढ़ गई। और तो बात इससे रिलेटेड है कि कल्चर जो हमारा है, बरसग़ीर का एक ही कल्चर रहा है जो है वो हमारे लिबास, खाने, मसाले, अ, उठना-बैठना, शादियों में गाने हमारे। हम शादियों में जाते थे, मैं बच्चा था, मुझे याद है अच्छी तरह, हम जब कोई भी शादी होती थी, कराची की बात कर रहा हूँ मैं, सिंध, अंदरूनी सिंध की बात नहीं कर रहा हूँ, जहाँ पे तो हम होली भी मनाते थे, हमारे हिंदू भाई साथ रहते थे हमारे। शहर में डॉक्टर जो है वो दुकानदार बहुत सारे थे हिंदू भाई, वो सारे बेचारे, उनको तंग किया गया, वो चले गए। उनका बेटा अगवा किया गया, मेरे सामने जो है वो उनकी दुकान पे बैठता था। तो वहाँ से गए हैं लाखों जो है वो लोग गए हैं, हालाँकि हिंदुस्तान से मुसलमान इतने नहीं आए होंगे, जो शुरू में आ चुके सो आ चुके, अब तो वो जाना ही चाह रहे होंगे पाकिस्तान से, जिस तरह के हालात। और तो कल्चर जो है वो हर जो है फ़िल्में सिनेमा में लगती थी, हम वो देखते थे इस तरह। कैसेटों में आती थी, हर कोई फ़िल्म नहीं जो है छोड़ते थे। इंडियन जो है गली मोहल्ले में, गली-गली में जो है दुकान होते थे इंडियन फ़िल्म। आहिस्ता-आहिस्ता वो जो है बहुत अरसे बाद जो है 80s में 19 में शायद, तो हमारा कल्चर वो जो डांस उनके गानों पे, और खुद फौजियों के गानों पे, जो फौज पाकिस्तान को जो है उनका उसका आर्मी चीफ के पिछले दिन उसने तकरीर की कि हम अलग-अलग हैं, जो है वो उन्हीं के जो है वो फौजियों की जो है वो बच्चियों की और उनकी जो है रिश्तेदारों की और उनके अपने जो है वो शादियों में ये इंडियन गाने और ये वो चलते थे। वो तो भाई सब व्हिस्की, शराब तो आम कोई बार्स तो होते थे 60s 70s, जब तक भुट्टो ने पाबंदी लगाई फिर भी आज तक जो है लोग लेते हैं, उसका कोई वो है नहीं कि। तो वो जो कल्चर था एक मतलब इंडिया, फिर ये हुआ कि ये एक एक खबीस इंसान जो है वो साबिक साकिब निसार पता नहीं कौन-सा, उसने पाबंदी लगा दी इंडियन फ़िल्मों पे, इंडियन जो है वो गाने और चैनल्स, और ये वो मेरे ख़्याल में उससे पहले भी कई दफ़ा हो चुका है। कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि अगर वो फ़िल्में चल रही थी, ड्रामे चल रहे थे वो सब, तो उस वक़्त हम ये भी सुनते थे अख़बारों में तज्ज़िया ये वो करते थे, भई इंडिया ने कल्चरली जो है ना इन्वेड कर दिया है। भाई आपका कौन-सा, आपका यही तो कल्चर था, यही तो आपकी सकाफ़त थी, यही तो आपकी तारीख़ है, आप अपनी तारीख़ से
آپ خود کو ان سے ملا رہے ہیں عربوں سے اور پتہ نہیں کن سے، جو آپ کو کوئی جوتی کی نوک پہ بھی نہیں سمجھتے، وہ آپ کو کمتر سمجھتے ہیں بھائی۔ آپ ادھر جو ہے ہمارے رشتے دار خود ادھر پیدا ہوئے، ان کو نکال دیا گیا جو ہے وہ اتنے سارے ہو، اور اس دن میں نے اسٹوری سنی کہ جس کی بیچاری کی ماں مر گئی تھی، اس کو نہیں جانے دیا امپلائر نے، تو وہ تو غلام سمجھتے ہیں ابھی تک جو ہے عربی، اور آپ عربوں کے پیچھے بھئی ہماری وہ روایت، کون سی آپ کی وہ روایت ہے؟ آپ کی اپنا کلچر جو ثقافت وہ انڈین ہے، شروع سے رہی ہے۔ تو ان کے گانے، ان کی فلمیں، ان کے اچھا وہ سب تھا، انڈیا میں بھی اچھا ماحول تھا جب کانگریس کی حکومت جو ہے وہ، حالانکہ یہ کوئی ایک الگ بحث ہو جائے گی کہ پھر بعد میں انہوں نے اتنا جو ہے وہ سہا برداشت کیا پاکستان کی طرف سے، جو دہشت گرد وغیرہ جو ہے وہ کہیں سے بھی، چاہے مجاہد کے نام ہے کسی پہ بھی وہ، تو ان کو سپورٹ رہی انڈین پاکستان جو ہے وہ آرمی کی، اور پھر کس طرح ان کو پالا اور خود مانا جو ہے انہوں نے کہ ہم ہمارے ایسٹس تھے شاید اپنے خواجات کی، اس میں بہت کچھ یہ بڑی بات ہے۔ تو اس پہ میرے ایک بات سمجھ میں یہ جو ہے وہ سوچ میں ذہن میں آئی کہ اس سے کیا ہو رہا تھا، اس سے تو یہ ہو رہا تھا کہ امن کی بات لوگوں میں پھیل رہی تھی، ہندو مسلم میں اگر کوئی عام انسان، سادہ انسان جو سینسیٹیو بھی ہوتا ہے، وہ زیادہ اگر اس میں معاملات میں بھی نہیں جاتا، اس کو بس اوپر اوپر سے جو بھی پروپیگنڈا، میں خود اس پروپیگنڈا کا شکار رہا ہوں، میں نفرت کرتا تھا اپنے اپنے لوگوں سے، اپنے سندھیوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے سب سے، کہ یہ انڈین فلمیں دیکھتے ہیں، انڈین گانے سنتے ہیں، جو ہے وہ ان کی جو ہے یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے۔ تو پھر بعد میں جب کسی شعور والا انسان ہے نا، بعد میں اس کو جب سچ پتہ چلتا ہے تو وہی آپ کا سب سے جو ہے نا کرٹک ہو جاتا ہے، تو تنقید۔ تو ایسے لوگ بہت پاکستان میں جو ہے وہ چینج ہوئے بعد میں، جس طرح مجھ میں چینج آیا کہ بھائی حقیقت جب پتہ چلی کہ یہ سارا اسٹیٹ پروپیگنڈا ہے، یہ جو میڈیا کا ہے، تو میں کہتا تھا بچے بچے کو پتہ ہے کون ہمارا دشمن ہے، ہندوستان ہمارا دشمن ہے، یہ ریٹرک جو فوج کی طرف سے جو ہے اپنے بجٹ کے لیے، اپنے اجارہ داری کے لیے، اپنے لاکھوں ایکڑ جو زمین انہوں نے ہتھیائی ہوئی ہے، لاکھوں جو ریسورسز جو انہوں نے اپنے ہاتھ میں کیے ہوئے ہیں، وہ بجٹ تک وہ بات کرنے نہیں دیتے سول گورنمنٹ کو، تو یہ بہت ساری باتیں ہیں۔ تو وہ کلچر کر کیا رہا تھا جو آپ نے اس کو بین کر دیا، کہ گانے بین کر دیے یا فلمیں بین کر دیے؟ کیوں؟ اس وجہ سے کہ آپ سوچ رہے تھے کہ لوگ انسان نہ بن جائیں، انسانیت کی جو ہے نا ان کے دل میں ایک اہمیت نہ رہ جائے، اور امن کی اہمیت ان کے دل میں نہ بن جائے، پھر تو وہ قاتل مرنے والے جو ہے بنیں گے ہی نہیں، خون دیکھنے کی ان کو انٹرسٹ ہی نہیں رہے گا، وہ تو لڑیں گے مریں گے ہی نہیں۔ اور وہی آپ کو امریکہ سے جب اتنے سارے ڈالرز اور یہ آ رہے تھے، تو ان کو بھی استعمال بھی کرنا تھا، مجاہدین بھی بنائے تھے، طالبان بھی جو ہے وہ بعد میں کریٹ کرنے تھے، اور یہ وہ بلکہ اس وقت یہ تھے 80s 90s جب یہ تو مطلب یہ کہ آپ نے یہ جو ہے بہت بعد میں پھر بھی چل رہا تھا پھر کچھ نہ کچھ، تو انڈین جو ہے گانے اب بھی سن رہے ہیں لوگ، اور بہت پہلے تو ہر شادی بیاہ میں ابھی بھی ہوتا ہے وہ، تو ان کو اتنا بھی نکار نہیں سکتے، انڈین فلموں کو بند کرنا اور یہ، تو آپ کی سوچ کیا تھی؟ اب انتہا پسندی، اتنا گھٹن، اتنا معاشرہ جو ہے وہ بند ایک گلی میں، جیسے کوئی ان کی حسیس مر گئی ہے، یہاں تک کہ پہلے ہندو مسلمان کا چکر کے درمیان نفرت پھیلائی گئی، اب خود مسلمانوں کے اندر جو ہے شیعہ سنی بریلوی وہابی اور پتہ نہیں کتنے فرقے، اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ نفرت، پھر ایتھنک نفرتیں، یہ وہ اتنا کچھ پیدا کیا گیا۔ تو یہ ڈیوائیڈ اینڈ رول کی پالیسی خود ہماری فوج نے جو ہے اپنے ملک میں جو ہے وہ، یا حکومت نے جو بھی اتھارٹیز رہی ہیں پاکستان میں، ظاہر ہے وہ اتھارٹیز کون رہی ہیں آپ کو پتہ ہے، تو انہوں نے یہ ڈیوائڈس اینڈ رول جو ہے وہ ملوں کو اور ان مذہبیوں کو، ان کو جو ہے وہ استعمال کر کے جو ہے وہ ان کو برقرار رکھا اپنی اجارہ داری کو، اور اپنے لوٹ مار کے اس کو جاری رکھنے کے لیے اپنے ریٹرک کو قائم کرنے کہ بھئی ہمیں جواز ملتا رہے۔ کشمیر بھی ایک جو ہے وہ ایک ٹول ہے، جیسے مذہب ایک ٹول ہے پاکستان میں یوز کرنے کا، ٹی ایل پی خود انہوں نے بنائی ہے۔ تو بجائے وہ جو عام باتیں میں اکثر کرتا ہوں کہ یہ ہے، یہ ذہن خاص طور پر میرے پاس ذہن میں آئی بات کہ کیوں آپ نے منع کر دیا وہ سب جو ہے انڈین جو ہے ہمارا
کیونکہ اس طرح کا بھی بہت کچھ ہو رہا تھا کہ وہ افطار رمضان کے دنوں میں ہندو جو ہے آپ کی افطار کے لیے انتظام کرتے تھے، اس طرح مسلمان جو ہے وہ ہمارے ہولی مناتے تھے، دیوالی، اور اس طرح کی دیاری ہم کہتے تھے، جو ہے وہ مناتے تھے، اور مل جل کے جو ہے وہ سکون سے 1000 سال تک رہے، اور آپ جو ہے آپ نے نفرتیں پیدا کر کے ایک تو ملک جو ہے وہ آدھا تک جو ہے وہ بانٹ دیا، اور اس میں ظاہر ہے بین الاقوامی بالکل ان کا ہاتھ تھا، ڈیوائڈ اینڈ رول ان کی بھی پالیسی تھی، اور بعد میں پاکستان کو ایز اے بفر اسٹیٹ رکھنا یا پھر ان کو لڑاتے رہنا، اب بھی جو یہ بہت سارے حالات ہیں اس کے پیچھے بھی ان کی ہاتھ بالکل ہے اور ہو سکتا ہے۔ تو یہ خاص طور پہ ذہن میں بات آئی تھی کہ دیکھیں ایک سافٹ جو ہے نا چیز، آپ اگر یہ موویز، آرٹس موویز اس طرح کی جو ہے وہ، کیونکہ ایک آپ نے سرچ کیا ہوگا سینما تھراپی جو ہے، موویز کے ذریعے آپ کو جو ہے نفسیات جو ہے، تو یہ چیزیں مسلسل آپ اگر دیکھتے ہیں کہ رواداری سے رہ رہے ہیں مختلف مذاہب کے لوگ آپس میں، اور اس پہ سٹوریز بن رہی ہیں، فلمیں بن رہی ہیں، تو وہ اثر کرتی ہیں انسان کو جو ہے نا، اس کو نرم، حساس، اچھا، زندگی کی خوبصورتی کو دیکھنے والا، یہ نہ ہو کہ ایک ریجڈ، ایک رجت پسند، ایک انتہا پسند، ایک جو ہے وہ دہشت گرد، یہ سب یہ کلچرل جو ہے نا ایکٹیویٹیز بند کرنے کی وجہ سے آپ کے ہاں ابھی یہ پاکستان میں جو ہے مذہبی انتہا پسندی یا ایک ہی جو ہے وہ طرف جانا، بالکل ہی ہر چیز کو بلیک اینڈ وائٹ دیکھنا، اور یہ تبھی ہو گیا ہے، اور تبھی آپ کے ہزاروں لوگ جو ہے وہ طالبان نے جس طرح مار دیے، اور ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، یہ فرقہ وارانہ میں کتنے لوگ جو ہے مارے جاتے ہیں، سٹی اس میں کتنے لوگ مارے جاتے ہیں مذہب کے نام پر۔ ابھی یہ جو گنڈا گردی ٹی ایل پی نے شروع کی تھی، جس کو اسٹیٹ نے سپورٹ کیا، فنڈ کیا، ہزار ہزار کے نوٹ دی، وہ یوز کرتے ہیں ایک حکومت کو جانے دوسری کو آنے، تو اس میں انتہا پسندی کتنی بڑھ گئی ہے کہ سرطن سے جدا اور اس طرح کی، اور وحشی درندانہ قسم کے، درندگی قسم کے جو ہے جملے، ورڈز، احساس، انسان اس کا پرتو بن گیا ہے خود، جو ہے نا ایک نرمی کی طرف، ایک اچھائی کی طرف، ایک انسانیت کی طرف، جیسے یورپ میں لوگ رہتے ہیں خوشحالی سے، کسی کا مذہب نہیں، کسی کا نہیں، ہر ایک کی اور اسی نے آپ کے جو اچھے اچھے لوگ تھے، بڑے بڑے سائنسدان تھے، جیسے کہ ڈاکٹر عبدالسلام پردہ، ان کی قابلیت دیکھنے کے آپ نے ان کا فرقہ دیکھا، ان کا یہ دیکھا، اسی طرح دوسرے جو بھی لوگ ہیں جو اچھی سین وائسز ہیں، جو ہیں پرویز بھائی ہیں، مزمل ہیں، شہزاد ہیں، دوسرے ہیں، کافی سارے ہیں، سجاد اختر ہے، اور بہت سبین محمود کو آپ نے قتل کر دیا جنہوں نے بلوچ کی بات کی، اور اسما جہانگیر تھی، بہت سارے اچھے تھے، جاوید ہاشمی، ان کی کتاب میں پڑھ رہی ہوں میں نے بہت پہلے، وہ انہوں نے کہا تھا کہ بھائی جب حق کی بات کرتے تھے، سب سے پہلے تو ان کو غدار کہا جاتا تھا، سندھیوں، پشتونوں، بلوچوں، بعد میں خود جو ہے پنجابی کو جو ہے نا فرسٹ ٹائم اس نے اپنے کہا کہ یہ کتاب میں کہ اسمبلی میں ان کے حقوق کی بات کی تھی۔ تو میرا موضوع وہ نہیں ہے، لیکن یہ میں کہنا چاہ رہا تھا کہ وہ ایک سافٹنیس، ایک حساس، ایک اچھی، ایک انسانیت جو ہے نا انسان میں آ رہی تھی، اگر انڈیا کی فلمیں چلتی رہتی، وہ کلچر جو ہے آپ کے یہاں رہتا، لیکن آپ کے ایک مذہبی، ایک جو ہے وہ انتہا پسند، اور ملوں اور ان کو جو ہے جن کو جو اپنی اجارہ داری قائم رکھنی ہوتی ہے، ایک اسلام کا جو گندا امیج جو ہے وہ جیسے ریجڈ قسم کا، سخت، اور وہی جو جیسے طالبان ہوتے ہیں اور کرتے ہیں عراق میں، یہ سیریا میں، یہ افریقہ کے بہت سارے ملکوں میں آپ کو ڈیلی خبریں ملیں گی، بھائی جینوسائڈ کر دیا، کرسچن کا جینوسائڈ، ان کے ہمارے یہاں خود کرسچن ان کا مارا، کتنا فورسڈ کنورسیشن کتنی ہندو بچیوں کی ہوتی ہے، مائنورٹیز کی کتنا بیچارے کرسچن کو صرف جھاڑو لگانے، گٹر صاف کرنے کا کام ہی دیا جاتا ہے، چوڑا کہا، پتہ نہیں کیا کیا ان کو برا بلا کہا جاتا، تو یہ ساری، اور انسان میں جو ہے ایک دوسرے سے نفرت، جو ہے دوسرے مذہب سے نفرت، یہ ان چیزوں کو یہ آرٹس، یہ فلمیں، یہ گانے، یہ ماحول، یہ کلچر، یہ تھوڑا کم کرتا ہے، سافٹ کرتا ہے انسان کو، اور لائبریریز آپ نے آہستہ آہستہ ختم کر دی، لیکن اسپیشلی میرا موضوع جو ہے وہ آج کا اسی پہ بات کرنا تھا کہ وہ آپ نے اس لیے بند کیا کہ لوگ جو ہے نا سخت بنے، ان کے ذہن سخت ہو جائے، وہ نفرت کریں، انسانیت ان میں سے کم ہوتی جائے، درندگی، وحشیانہ پن ان میں بڑھتا جائے، تاکہ ہم رول کریں جو ہے
है मजहबी गुंडे और जो ये रियासत के जो है जनरल्स और जो नफरत फैलाते हैं, जहर फैलाते हैं, दो कौमी नज़रिया का, ये फैलाए। इसके साथ ये मैं वीडियो एंड कर रहा हूँ, लेकिन दो बातें इसमें ये करूँगा कि इंडिया की तरफ से कर्नल सोफिया कुरैशी की जो की तरफ से ब्रीफिंग थी, फिर अवैसी जो वहाँ के, हालांकि उनके भी रिजर्वेशंस बहुत सारे हैं, अ, उन्होंने तो तमाचा बल्कि जूता मारा है हिंदू कौमी नजरिया के जहर और नफरत फैलाने वाले इस आइडिया पर, इस तकरीर पर जो है जनरल मुनीर ने की। ये तमाचा था उस नफरत पे, उस नजरिए पे। ये टोटली के गलत है। उसकी यूं समझे कि कब्र पे लात मारी जो है ना दोस्तों, कौमी नजरिया की, ये दोनों अलग अलग हैं। हजारों सालों से वो साथ रहे हैं, कोई उनमें फर्क नहीं होता था उस वक्त। एक आप हैरान होंगे, यहूदी फिल्म के प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, एक्टर्स और एक और फिल्म का जो है वो डॉक्टर इश्तियाक की भी है, ये इस पे वीडियो है कि सबने मिलके इस तरह की बना है। एक और दो बातें और मेरे जहन में इस तरह आई थी कि वहाँ पे तो इंडिया में तो कन्हैया लाल का आपने सुना होगा, उसको एक मुसलमान ने मारा। इस तरह बहुत सारे, कोई एक हिंदू है जिसने पाकिस्तान में किसी मुसलमान को मारा? अब तो अपने खुद को मारते हैं। 98% और 99% मुसलमान भी आपको इस जो है वो कि मुल्क में भी इस्लाम को खतरा जो है वो इस तरह की। तो ये बड़ी लंबी जो है वो बातें हैं। तो ये मेरे ज़हन में आई थी कि आप इंडिया का जो है आपका अपना कल्चर है भाई, आप ऊपर जाएँगे डीएनए कराएँगे, यही आपका कल्चर है। आप इंडियन ओरिजिन, अपने ओरिजिन की तरफ जाएँ। इनके पीछे पड़ जाती आप अरब, तुर्क और मुगल और पता नहीं कौन-कौन से, जिनको जो आपसे नफ़रत जो है वो आपको कमतर समझते हैं, आपको जो वो क्या हालात हैं, क्या दुबई और सऊदी और क्या आपकी कौन-सी है? आपको तो वैल्यू देते हैं यूरोप और वेस्ट में जो करोड़ों मुसलमान खुशहाली की ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, वहाँ पे बराबरी इंसानियत मिलती है। तो ये है अ कि आपने एक सॉफ्टनेस, एक अच्छाई, एक इंसानियत जो है, ये जो बंद कर दी है इंडिया की कहानी और फ़िल्मों, तो फिर आपके यहाँ मज़हबियत जो है वो, उसको एक रास्ता मिल गया जो है ना, बढ़ती जा रही है। मैं उस मज़हबियत की बात कर रहा हूँ जो इंतहा पसंद बना, जो रिजिड कर देती है इंसान को, एक सख्ती की तरफ, एक वहशियाना, एक दरिंदगी की तरफ ले जाती है, एक कोई भी नज़रिया हो, फ़ाशिज़्म हो, उसकी तरफ मतलब एक ले जाती है, अगर आप उसमें बैलेंस ना हो। इसमें आप ये भी कह सकते हैं कि इस्लाम का वो जो सलफ़ी है, जिसको सऊदी अरब जो खुद अभी चेंज हो रहा है, उसने इतना सारा फंड किया और खुद अमेरिका के इसमें इन्वॉल्वमेंट, वो सब ठीक थी, लेकिन आपकी अपनी जो पॉलिसीज़ थी, वो सबसे ज़्यादा उसमें इफ़ेक्टिव। तो वीडियो लंबी होते जा रही है, तो बाकी इस सिलसिले में मैं बात करता रहूँगा। ये बात मेरे ज़हन में आई, इसलिए मैंने इस पे रिकॉर्डिंग की। बहुत शुक्रिया सुनने का।